बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थर्ड ईयर महद इस्लामिक क्लास में हमने बाब 2 शुरू किया है, जिसमें हम हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ रहे हैं। हम 12 हदीस पढ़ चुके हैं जो मुख्तलिफ जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मुख्तलिफ बातों के बारे में बताया। कल जो हमने हदीस पढ़ी थी, हदीस नंबर 11 पढ़ी थी कस्ब हलाल कमाने की अहमियत, और हदीस नंबर 12 पढ़ी थी हमने ईमानदार ताजिर की अहमियत और फजीलत, कि वह ईमानदार ताजिर जो है वो अंबिया और सिद्दीकीन के साथ और शोहदा के साथ होगा। आज हम पढ़ेंगे हदीस नंबर 13, जिसमें हुकूकुल इबाद की अहमियत के बारे में है। हदीस है अन अबी हुरैरा अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अतदरूना मल मुफ़लिसु क़ालू अल मुफ़लिसु फ़ीना मन ला दिरहम लहु वला मताअ फ़क़ाल इन्नल मुफ़लिसा मिन उम्मती मन यअती यौमल क़ियामति बिस्सलातिन वसियामिन वज़कातिन वयअती क़द शतम हाज़ा वक़ज़फ़ हाज़ा वअकल माल हाज़ा वसफ़क दम हाज़ा वज़रब हाज़ा फ़युतअ हाज़ा मिन हसनातिही फ़इन फ़ुनियत हसनतुहु क़ब्ल अन युक़ज़म अलैहि उख़िज़ मिन ख़तायाहुम फ़तुरिहत अलैहि सुम्मा तुरिह फ़िन्नार। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम है मुफलिस कौन है? सहाबा ने कहा, मुफलिस हम में से वो है जिसके पास न दिरहम हो न दिनार हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मेरी उम्मत में मुफलिस वो होगा जो क़यामत के दिन नमाज, रोज़ा और ज़कात लेकर आएगा, इस हाल में कि इसने किसी शख्स को गाली दी होगी, किसी शख्स पर बहतान लगाया होगा, किसी का माल खाया होगा, किसी का खून बहाया होगा, किसी को मारा पीटा होगा, बस इसकी नेकियां इन्हें दे दी जाएंगी। और अगर इसके ज़िम्मे तमाम कर्ज चुकाने से पहले ही इसकी नेकियां ख़त्म हो गई तो इन मज़लूमों की बुराइयां लेकर इस पर डाल दी जाएंगी, फिर इसे दोज़ख में डाल दिया जाएगा। देखिए, इस हदीस मुबारका में हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद पर भी जोर दिया गया। हुकूक की 2 किस्में, एक हुकूकुल्लाह और एक हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्लाह जो अल्लाह ताला के साथ वाबस्ता और हुकूकुल इबाद जो बंदों के साथ हो, ठीक है। और इस शख्स की मुफलिसी की तरफ इशारा किया गया है जो अपने अमल में मजमूई दीनी तालीमात को सामने नहीं रखता। हकीकी मुफलिस कौन है? इस्लाम में हकीकी मुफलिस वो शख्स है जो दीन पर अमल करने में इसकी मजमूई तालीमात का ख्याल नहीं रखता और सिर्फ एक पहलू इख्तियार करते हैं, दूसरे पहलू को छोड़ देता है, हालांकि इसकी कामयाबी का इंहिसार मजमूई कामयाबी पर है। दीन इस्लाम का गलत तस्वुर अक्सर मुसलमानों में ये ख्याल है कि चंद इबादत की अदायगी से बख्शिश हो जाएगी, इसलिए नमाज, रोज़े, हज का अहतमाम किया जाता है, लेकिन ज़कात और दीगर माली सदक़ात और नफ़क़ात को बड़ी हद तक नज़रअंदाज कर दिया जाता है। गोया दीन के सिर्फ एक हिस्से यानी हुकूकुल्लाह की अदायगी की जाती है, लेकिन दूसरे बड़े हिस्से यानी हुकूकुल इबाद को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। देखिए, नमाज, रोज़े और हज का ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ है। नमाज पढ़ी अल्लाह के लिए, रोज़े रखे अल्लाह के लिए, हज किया अल्लाह के लिए, लेकिन जो ज़कात और माली सदक़ात है वो उनका ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ भी है कि हम अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए दे दें, लेकिन उसका ताल्लुक़ बंदों के साथ भी है। एक तो हमने अल्लाह की रज़ा हासिल की, दूसरा मकसद इसका ये था कि जो मुफलिस हैं, जो मतलब अपनी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकते, उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए हमने क्या किया, सदक़ात वगैरह निकाले, ठीक है। तो एक हिस्सा हमने पूरा कर लिया अल्लाह ताला के हकूक़ का, दूसरा हिस्सा जो हमने बंदों के साथ वाबस्ता था उसको हमने पूरा नहीं किया। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद लाज़िमुल मलज़ूम है। देखें कि इस्लाम का तसव्वुर दीन ये है कि दोनों हकूक़ की अदायगी फ़र्ज़ है। अवलियत हुकूकुल्लाह को हासिल है, लेकिन हुकूकुल इबाद भी फ़र्ज़ है, बल्कि तमाम इबादत का मकसद ही हुकूकुल इबाद की अदायगी के लिए मुसलमान की तरबियत करना है, ताकि वो इतना नेक बन जाए कि बुराई में मुब्तला ना हो और मामलात ज़िंदगी ईमानदारी से सरअंजाम दे। मसलन नमाज का मकसद बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज बेहिया बुरी बातों से रोकती है। रोज़े के बारे में फरमाया, कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम नेक बनो। हुकूकुल इबाद की अहमियत के बारे में आता है कि मुसलमान की आज़माइश का हकीकी मैदान है। अगर एक मुसलमान इनको अदा नहीं करता तो आखिरत में नाकामी यकीनी है। मसलन जो बंदा इबादत के साथ साथ अपने दिगर फ़राइज़ और बिलखसूस अपनी ड्यूटी से ही मानों में से अंजाम नहीं देता तो इसकी रोज़ी हराम हो जाती है। इसके अलावा झूठ, रिश्वत और सूद जैसे हराम जगह इख्तियार करने से भी रोज़ी हराम हो जाती है।
حرام خور کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرام کھانے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ حرام کھانے والا کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ کسی مسلمان سے نیکیاں چھین لے جانے کے اسباب کیا ہے کہ مزید یہ فرمایا کہ زبان اور ہاتھ سے کسی مسلمان کو نقصان پہنچانے والے کی بھی بہت سی نیکیاں چھین لی جاتی ہے، اس لیے کہ حقوق العباد کو ادا نہ کرنے والے کی حقیقت میں حقوق اللہ کی ادائیگی بھی قبول نہیں ہوتی، اور اگر کچھ عبادات درجہ قبولیت حاصل کر بھی لے تو دوسری برائیاں اس کو دوزخ میں لے جائیں گی۔ جیسے حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا گیا، مثلا کسی کو گالی دینا، اسلام میں گالی دینا منع ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی مسلمان کو گالی دینا گناہ اور قتل کرنا کفر ہے، اس لیے کسی کو گالی دینے سے پرہیز کرنا چاہیے، اس سے زبان اور اخلاق خراب ہوتا ہے۔ بہتان ترازی، کسی پر جھوٹا الزام لگانے سے منع کیا گیا ہے، اس کے مندرجہ ذیل طریقے اختیار کیے گئے۔ نمبر 1، اس کو کبیرہ گناہ قرار دیا گیا، اس کی مذمت کی گئی۔ نمبر 2، الزام جھوٹا ثابت ہونے پر 80 کوڑوں کی سزا مقرر کی گئی کہ اگر کسی کے اوپر الزام لگایا اور وہ جھوٹا ہوا تو اس کو کیا سزا دی جائے گی؟ 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ دیکھیے ایک واقعہ ہے کہ ایک عورت جو ہے وہ مردوں کو نہلایا کرتی تھی، اس طریقے سے ایک عورت کا جو ہے انتقال ہوا تو وہ نہلانے والی عورت اس کو نہلانے کے لیے گئی، تو جب وہ اس کو نہلا رہی تھی تو اس نے کہا کہ جب اس کا نا فلاں کے ساتھ جو ہے یعنی کہ چکر تھا، مطلب کہ دروازے میں کھڑے ہو کے غیر مردوں کے ساتھ باتیں کیا کرتی تھی، تو جیسے اس نے یہ بات کہی تو اس کا ہاتھ جو ہے اس عورت کی ران پہ تھا، وہ ہاتھ اس کا وہیں پہ چپک گیا۔ اس نے کافی چھڑانے کی کوشش کی لیکن نہیں چھڑا، آخرکار پھر جو ہے مشورہ کیا جانے لگا کیا کیا جائے، تو کسی نے کہا کہ عورت کا ہاتھ کاٹ دو، تو ظاہر بات ہے عورت کے گھر والے اپنی عورت کے اندر یہ ایپ نہیں چاہتے تھے۔ کسی نے کہا مردے کا یہاں سے گوشت کاٹ دیا جائے، تو جو مردے کے گھر والے تھے وہ اپنے اس کے اندر یعنی کہ اس کو کیسے یہ کام کرتے، تو اسی طریقے سے تقریباً 3 دن گزر گئے۔ پھر کسی عالم کو بلایا گیا، ٹھیک ہے، پردے میں ان سے بات کی گئی، تو انہوں نے پوچھا کہ جب تم اس کو یعنی کہ ایسے نہلا رہی تھی تو تم نے کیا بات کی تھی؟ تو کہا کہ نا میں نے یہ بات کی تھی کہ اس جو ہے نا اس عورت کا غیر مردوں کے ساتھ یعنی کہ دروازے میں کھڑے ہو کے غیر مردوں کے ساتھ باتیں کیا کرتی تھی۔ تو جو ہے وہ عالم صاحب جو تھے انہوں نے پوچھا اس عورت سے، نہلانے والی عورت سے، کیا واقعی ہی ایسا تھا؟ تم یعنی کہ سچ کہتی ہو کہ سچ میں ہی ایسی کیا کرتی تھی؟ تو اس نے کہا نہیں ایسا کچھ بھی نہیں تھا، میں نے نہیں دیکھا تھا، مجھے معلوم نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ تم نے الزام لگایا ہے، پھر اس کی سزا کیا ہے؟ 80 کوڑے الزام لگانے کی۔ تو اس عورت کو جو مردوں کو نہلانے والی تو اس عورت کو 80 کوڑے لگائے گئے۔ جب 80واں کوڑا اس عورت کو لگا تو اس کا ہاتھ کیا تھا؟ اس سے چھوٹ گیا تھا۔ تو اتنی سخت سزا ہے کسی پر جھوٹا الزام لگانے کی، تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ایک بات کا، اور یہ اس وقت ہوگا جب ہم کسی معاملے میں ٹانگ نہ اڑائیں، ٹھیک ہے۔ حقوق العباد ضرور ادا کریں، ہم جو ہے اس کی انسانوں کی تکلیفات کو پریشانی کو دور ضرور کریں، ان کے پریشانی اور تکلیفات کا سبب نہ بنیں۔ آگے ہے ناحق مال کھانا، ناحق مال کھانے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ کیونکہ اس سے تمام اچھے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ نمبر 4، قتل ناحق بہت بڑا جرم ہے، کسی مسلمان کا قتل کرنا کفر قرار دیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، اور جس نے کسی مسلمان کو ارادے سے قتل کیا وہ جہنم میں داخل ہوگا، ہمیشہ اس میں رہے گا۔ ویسے بھی ایک انسان کو قتل کرنا ساری انسانیت کے قتل کرنے کے مترادف ہے۔ زیادتی کی ممانعت، زیادتی میں کسی مسلمان پر ہر طرح کی زیادتی شامل ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ ارشاد باری ہے انہ لا یحب الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اسلام اس کو مکمل اختیار کرنے میں ہی آدمی کی نجات ہے۔ ارشاد ربانی ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے مسلمانوں اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ۔ عبادات کے ساتھ باقی گناہوں کو بھی شمار کرتے ہوئے مجموعی نامہ اعمال تیار کیا جائے، جیسے کسی طالب علم کے لیے تمام مضامین میں پاس ہونا ضروری ہے، پھر ہی وہ کامیاب شمار ہوتا ہے ورنہ ناکام ہوتا ہے۔ اس طرح دین پر بھی مجموعی عمل مقصود ہے، جزوی طور پر عمل ناقابل قبول ہے۔ آج کا مسلمان اور تذکیر حدیث، آج ہم مسلمان عام طور پر معاملات میں بے ایمانی کرتے ہیں
اور صرف عبادات پر قناعت کرتے ہیں۔ حقوق العباد کے متعلق ہم بڑی لاپرواہی کے مرتکب ہوتے ہیں اور نماز، روزے اور ذکر اذکار کو ہی دین کامل تصور کرتے ہیں، جبکہ یہ دین کا غلط تصور ہے۔ ہماری حالت یہ ہو چکی ہے، جہاں دین پر عمل میں ذرا مادی نقصان نظر آیا وہاں دین کو چھوڑ دیا، جہاں تک مفادات کے ساتھ دین چلتا ہے اختیار کیا، لیکن جہاں دین و مفاد ٹکرائیں دین کو چھوڑ دیا۔ اسی وجہ سے آج ہم زوال کا شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے۔ قیامت والے دن حقوق اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے معاف فرما دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ تعالیٰ کے غضب پر غالب ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اگر ہم اس کی مثال سمجھیں کہ 99% اللہ تعالیٰ کی 99% جو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، تو 1% اللہ تعالیٰ کا غصہ ہے، تو اس وجہ سے دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم امید بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم جیسے اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں اللہ ہمارے ویسا جو ہے وہ کام کرتے تھے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے فضل کی، اپنے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی، بخشش کی ہم امید رکھتے ہیں، لیکن حقوق العباد اس وقت تک معاف نہیں ہوں گے جب تک آپ ان سے معافی نہ مانگ لیں، اور قیامت والے دن کوئی کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے اب بھی اگر کسی کے حق میں کمی ہو گیا تو اس سے معافی مانگ لیں، اور بالفرض جو ہے اگر آپ ابھی یعنی کہ جو حقوق ہیں آپ کے ساتھ متعلق ہیں ان سے کیا کریں، اب حقوق کی ادائیگی اچھی طریقے سے کرنا شروع کر دیں، تاکہ کل قیامت والے دن ہماری نیکیاں ہمارے پاس ہی رہیں۔ اگلی حدیث ہے حسن اخلاق کی اہمیت۔ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اثقل شیء یوضع فی میزان المؤمن یوم القیامہ من خلق حسن وان اللہ یبغض الفاحش البذیء۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک کوئی چیز قیامت کے دن مومن کے ترازو میں رکھی گئی ہے حسن اخلاق سے زیادہ بھاری نہیں، بس بے شک اللہ تعالیٰ بے حیا اور بدگو کو ناپسند فرماتے ہیں۔ دیکھیے اس حدیث مبارکہ میں دو چیزوں پر زور دیا گیا، ایک حسن اخلاق، دوسرا بے حیائی اور بدگوئی کی مذمت۔ حسن اخلاق، اس حدیث مبارکہ میں حسن اخلاق کی اہمیت پر زور دیا گیا ہے، زندگی میں اس کے اثرات کے بارے میں بتایا گیا۔ اخلاق کیا ہے؟ اخلاق خلق کی جمع ہے، جس کے معنی ہے ملنساری، خوش مزاجی، عادت، خصلت اور مروت کے ہیں۔ سید سلمان ندوی کہتے ہیں، اخلاق سے مقصود باہم بندوں کے حقوق و فرائض کے وہ تعلقات ہیں جن کو ادا کرنا انسان کے لیے ضروری ہے۔ اخلاق کی اہمیت جو ہے ہم درج ذیل منہ سے لگا سکتے ہیں، مقصد بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور مکارم اخلاق کی تعلیم و تربیت۔ بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد حسن اخلاق کی تکمیل بتایا گیا ہے، حالانکہ انبیاء کے آنے کا مقصد اپنے اندر کئی مقاصد لیے ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعثت لأتمم حسن الاخلاق، مجھے حسن اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا، بے شک میں تو بھیجا ہی اس لیے گیا ہوں کہ اخلاق حسنہ کی تکمیل کروں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی صفت حسن اخلاق تمام انبیاء کی امتیازی صفت ہے، یہ صفت ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بطرج دم عطا کی گئی ہے۔ یہی صفت اسلام کی اشاعت میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری ان کے بھائی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، رأیتہ یأمر بمکارم اخلاقی، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ وہ لوگوں کو اخلاق حسنہ کی تعلیم دیتے ہیں۔ دعائیں انبیاء، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے حسن خلق کی صفت عطا کرنے کی دعا کی۔ پیغمبر کی دعا کوئی معمولی چیز نہیں، دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ یہ ہیں، خدایا تو مجھ کو بہتر سے بہتر اخلاق کی طرف رہنمائی کر، تیرے علاوہ کوئی بھی بہترین اخلاق کی راہ نہیں دکھا سکتا۔ کامل مومن کی نشانی، ایک معیاری اچھی اور کامل مومن کی نشانی یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ اچھے اخلاق کا حامل ہوتا ہے۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اکمل المؤمنین ایمان احسنہم خلقا، مومنوں میں سے ایمان کے لحاظ سے کامل مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے۔ میزان قیامت میں بھاری عمل، حسن اخلاق کو قیامت میں پلہ اعمال میں بہت بھاری عمل کی حیثیت حاصل ہوگی۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، قیامت کے روز ترازو میں حسن اخلاق سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں ہوگی کہ حسن اخلاق کرنے والا اپنے حسن خلق سے ہمیشہ کے روزے دار اور نمازی کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آتا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، نمازی کہاں ہے؟ ایک ڈھیر نمازیوں کا مجمع ہوگا، روزے رکھنے والوں کا، زکوٰۃ کا، ہر طرح کی عبادت کا۔ جب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نا حسن اخلاق والے، تو ایسے ہوں گے جیسا کہ آٹے میں نمک کے برابر۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اخلاق کو بہتر کرنے کی توفیق دے۔ دیکھیں دین جو سارا کا سارا پھیلا ہے وہ اخلاق کے ذریعے پھیلا ہے، صرف اور صرف تبلیغ بھی کرنی چاہیے، لیکن ہمیں تبلیغ میں اخلاق کا عنصر زیادہ ہونا چاہیے۔
आगे है बेहतरीन अतिया खुदाबंदी। सबसे अच्छा अतिया जो कुदरत की तरफ से इंसान को अता होता है वो उसने अखलाक है। उसने अखलाक इंसान के जिस्म को चार चांद लगा देता है। इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, खैरुम मा अतन नासा खुलुक़िन हसन। लोगों को कुदरत इलाही से जो चीज़ें अता हुई में से सबसे बेहतर अतिया अच्छे अखलाक हैं। असर हाजिर में अखलाक हसना और सिफ़ात हमीदा की अहमियत, दौर हाजिर में अखलाक हसना की अहमियत बहुत बढ़ गई है। आज हमारी गुफ्तगू इशारों और रवैयों से दूसरे मुसलमान बदज़न है, जिससे हमारे माशरे में ताल्लुकात में खुशगवारी नहीं नज़र आती बल्कि 400 नफ़रतों के अलावा भड़क रहे हैं। इसलिए आज की ज़ख्मी इंसानियत के ज़हनी और जिस्मानी दुखों का मुदावा सिर्फ हुस्न अखलाकी है। बद अखलाकी की वजह से मामूली इख्तलाफात बढ़कर बड़े बड़े सानेहात का बाइस बनते हैं, जबकि बड़े बड़े मसाइल अच्छे अखलाक की बुनियाद पर हल किए जा सकते हैं। मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफात की सबसे बड़ी वजह ज़ुबान की बेहतियाती है, जो बद अखलाकी का पहला जीना है। अच्छे अखलाक की बदौलत मुखालिफ फरीक बात को बड़ी आसानी से मान लेता है, जबकि बद अखलाकी से बनती हुई बात भी बिगड़ जाती है। इनफरादी ज़िंदगी से रियासती सतह तक अखलाकियात सबसे अहम चीज़ है, तो हमें सबसे पहले अपने अखलाकियात दुरुस्त करने की ज़रूरत है। आगे है बेहियाई और बदज़ुबानी की मजम्मत। इस हदीस के दूसरे हिस्से में जो इसकी मजम्मत बयान की गई है, देखिए बेहियाई, इस्लाम में बेहियाई की शदीद मजम्मत की गई है और हया को ईमान का हिस्सा करार दिया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हया मिनल ईमान, हया ईमान का हिस्सा है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हया और ईमान बाहम लाजिम व मलजूम है, जब इनमें से किसी एक को उठा लिया जाएगा तो दूसरा भी उठा लिया जाएगा। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बेहियाई की मजम्मत फरमाई है। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस चीज़ में फ़ाहिश हो वो इसको ऐबदार कर देगा और हया जिस चीज़ में आ जाए वो उसको उम्दा कर देगा। इसके अलावा एक और हदीस में इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बेशक साबका नबियों के कलाम में से लोगों ने जो हिकमत हासिल की वो ये है, जब तू हया ना करे तो फिर तू जो चाहे कर। बदज़ुबानी ख़तरनाक मर्ज़ है। बदज़ुबानी जिसके हदीस में बेशुमार नुकसानात बयान किए गए हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं। सबसे मुल्हिक चीज़, ज़ुबान सबसे ख़तरनाक चीज़ है जो इंसान के अमाल को गारत यानी कि ज़ाया कर देती है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, मेरे बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा ख़तरा किस चीज़ का है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबान को पकड़ कर फरमाया, इसका डर है। एक और हदीस में फरमाया, जो मुझे ज़ुबान और शर्मगाह की हिफाजत की ज़मानत दे, मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ। ज़ुबान का ज़ख़म तलवार से गहरा। ज़ुबान ऐसा हथियार है जिसका लगाया हुआ ज़ख़म बहुत ख़तरनाक होता है, इसलिए बदज़ुबानी से परहेज़ करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुबान से जो ज़ख़म लगेगा वो कभी ठीक नहीं होता, लेकिन तलवारों के ज़ख़म दुरुस्त हो जाते हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। क्योंकि ज़ुबान से दी गई तकलीफ़ इंसान कभी भी नहीं भूल सकता। जब उसे याद आएगा उसे तकलीफ़ होगी, और जिसने उसे ज़ुबान से तकलीफ़ दी होगी उसे गुनाह मिलेगा। हाथ से दिया हुआ ज़ख़म जो है वो लोग भूल जाते हैं कि तकलीफ़ ख़त्म हुई, ज़ख़म भूल गए। तो इसलिए हमें अपने हाथ और ज़ुबान से लोगों को महफूज रखना है कि किसी को हमारी वजह से तकलीफ़ ना हो। अल्लाह ताला हमें इन हदीस पर अमल करने की तौफ़ीक़ दे। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।